अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन फैमिली वीजा के बारे में और वालिदैन को बुलवाने के बारे में। जो नए कवानीन स्पेन में इंट्रोड्यूस होने जा रहे हैं उसके बारे में काफी अहम अपडेट है, आपने गौर से सुननी है। आपके कुछ कमेंट भी कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन पदरोन और दीगर प्रूफ किस तरह से ओपन इमिग्रेशन जो स्पेन में ओपन होने जा रही है 1 अप्रैल 2026 को, उसमें आपके लिए मददगार साबित हो सकते हैं, इसको कवर करूंगा। काफी अहम आपके कमेंट है, उनके आंसर दूंगा। उसके बाद इंग्लैंड प्री सेटलमेंट स्टेटस के बारे में काफी अहम बड़ी खबर है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे कि यूरोपीय यूनियन में जो इमिग्रेंट्स हैं, जिसमें खास तौर पे इलीगल इमिग्रेंट्स की बात करूंगा, उनके लिए एक और अच्छी खबर है एक और कंट्री के बारे में, उस पर बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन से लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। एक तो स्पेन फैमिली वीजा और वालिदैन को बुलवाने के बारे में जो नए कवानीन इंट्रोड्यूस होने जा रहे हैं उसका लिंक नंबर 1। उसके बाद यूरोपीय यूनियन में इमिग्रेंट्स के लिए जो एक और अहम अच्छी खबर है, इसका लिंक नंबर 2। आपको दोनों लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। जैसे कि दोस्तों पहले भी चंद एक वीडियो में मैंने आपको बताया है कि मैंने व्हाट्सएप चैनल जो है वो शुरू किया है। व्हाट्सएप चैनल का आपको फायदा क्या होगा, वहां पे काफी अहम अपडेट जो पोस्ट की सूरत में है, जो अहम खबरें होती हैं लिख के जो मैं छोटे छोटे कार्ड में आप लोगों के लिए शेयर करता हूं, और काफी अहम अपडेट है जो वहां पे मैं शेयर करता हूं। कुछ ऐसी वेबसाइट सरकारी जिसमें पुलिसिया नेशनल है, इस तरह खैरिया है, बाकी इमिग्रेशन से रिलेटेड जो ताज़ा तीन अपडेट्स होती हैं वो वहां पे मैं वो भी शेयर करता हूँ बमेल लिंक। तो वहां पे जाके आपने उस चैनल को जो है वो फॉलो कर लेना है, ताकि वहां पे भी जो ताज़ा तीन अपडेट्स होती है और जो अहम इन्फॉर्मेशन होती है वहां पे शेयर करता हूँ, वो भी आप तक बार वक्त पहुंच सके। तो दोस्तों इन दो लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। जो आप चलते हैं इन न्यूज की तफसील की तरफ। सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन फैमिली वीजा और वालिदैन को बुलवाने के लिए जो नए कवानीन आने वाले हैं स्पेन में, वो असल में क्या है और उनके निकात क्या है। स्पेन फैमिली वीजा के बारे में बहुत ज्यादा इस चैनल पे मुझे कमेंट रिसीव होते हैं, जिसमें सबसे ज्यादा यही कमेंट होता है कि हमारा जो वीजा है वो कब लगेगा। हमने डीएनए करवा लिया, इतने महीने हुए, हमने फाइल इतने महीने पहले सबमिट करवाई, हमारी फैमिली के इतने मेंबर हैं, लेकिन अभी तक वीजा जो है उसके बारे में कोई ताज़ा तरीन कोई भी हमें इतला नहीं है। अब यहाँ पे दोस्तों एक मैं आपको बात बताता चलूं कि ये जो ओपन इमिग्रेशन ओपन हो रही है, इसका एम्बेसी के साथ कोई खास कनेक्शन नहीं है। एम्बेसी पे प्रेशर तब बढ़ता जब पहले अगर इमिग्रेशन ओपन होती। अब जब से अपोस्टल आया है तो अब तो आपने एम्बेसी से डॉक्यूमेंट ये टेस्ट नहीं करवाने होते। इस वजह से ये बिल्कुल जहन से निकाल दें कि इस इमिग्रेशन का जो है वो एम्बेसी के रश पे कोई खास फर्क पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वो उनके जिम्मे कोई भी काम नहीं है, क्योंकि पहले करेक्टर सर्टिफिकेट बनवाने के बाद आप पुलिसिया नेशनल ये सारा करने के बाद लाजमी तौर पे आपने एम्बेसी से टेस्ट करवाना होता था, फिर आप जो है वो स्पेन भेजते थे और तभी कार आमद होता था। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब आपने पुलिसिया नेशनल ब्यूरो से इस्लामाबाद से करवा के डायरेक्ट आपने जो है वो पोस्टर करवा के इधर भेज देना होता है। तो इस वजह से वो आपको अब कोई भी झंझट नहीं है और ये फैमिली वीजा और बाकी वीजों पे कोई भी इफेक्ट नहीं करेगा। वहां पे जो है वो रूटीन में चीजें चलेंगी। जो नए एम्बेसडर स्पेन के जो एम्बेसी में आए हैं, जिन्होंने अपना जो है वो चार्ज संभाल लिया है, तो उसकी वजह से काफी अहम उम्मीद और बड़ी अपडेट की है कि इंशाल्लाह ताला वहां पे जो केसेस हैं वो जल्दी निपटना शुरू हो जाएंगे। तो अभी ताज़ा तीन जो कवानीन स्पेन हुकूमत की तरफ से पास होने जा रहे हैं और जिसपे अभी अमल आने वाले वक्त में होगा, एक तो फैमिली वीजे के तमाम प्रोसेस को ये थोड़ी बहुत ही चेंजिंग करने के बाद और कुछ चीज़ों पे जो काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग करेंगे, जिसमें नॉमिनल वगैरह है, स्लिपें वगैरह है और इस तरह की चीज़ें जो पहले हम आपको बताते रहे हैं कि वो ख़त्म होने जा रही हैं और सबके लिए एक जो है वो आसान तरीका राज होगा, वो अब हुकूमत करने जा रही है। ये तमाम चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ नीचे लिंक नंबर 1 में आप क्लिक करेंगे तो वहां पे भी आप रीड कर सकते हैं। अब वालिदैन के बारे में भी नए कवानीन जो है वो इंट्रोड्यूस होने जा रहे हैं। पहले क्या होता था कि 65 साल तक जो है वो आप अपने वालिदैन को बुलाते थे तो तकरीबन नामुमकिन होता था, और क्योंकि आपको पता है कि पेंशनरी होने की वजह से सारा, और यही चीजें अब हुकूमत ने ऑफिशियली कर दी हैं। पहले ये ऑफिशियल नहीं थी, अब हुकूमत ने कहा कि 65 साल से लेके 80 साल,
اور 80 سال سے اگر زیادہ ہے تو آٹومیٹکلی آپ پہ ڈیپینڈنٹ ہوں گے، اور 65 سال سے اور 80 سال کے درمیان اگر آپ کے والدین ہیں تو پھر آپ کو اپنے پاس بلوانا جو ہے وہ کافی زیادہ آسان رہے گا۔ یہ ایک بہت اچھی اپڈیٹ ہے جو کہ آنے والے وقت میں والدین کو بلوانے کے لیے راہ ہموار کرے گی۔ یہ ایک بہت اچھی اپڈیٹ اس لحاظ سے بھی ہے کہ پہلے اس میں کوئی بھی آفیشیل قانون نہیں تھا، لیکن اب یہ آفیشیل قانون کے طور پہ حکومت انٹروڈیوس کروانے جا رہی ہے۔ تو اس وجہ سے اگر آپ کے والدین 65 سے زیادہ عمر کے ہیں تو اب آپ کو بلوانا آسان ہوگا۔ اگر پہلے جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ پہلے 65 سے زیادہ بھی تھے تو کافی مسئلے مسائل تھے، لیکن اب اس کو آفیشیلی جو ہے وہ قانون میں لایا جا رہا ہے اور والدین کو بلوانے کے لیے آسانی پیدا کی جا رہی ہے۔ خاص طور پہ ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ کے پاس اسپین کی نیشنلٹی ہے تو یہ پروسیس جو ہے وہ مزید آسان ہو جائے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین پدرون اور دیگر پروف۔ یہاں پہ ایک دو کمنٹ آئے کہ میں پچھلے سال کے شروع میں آیا لیکن میں کسی وجوہات کی بنا پہ پدرون نہیں کروا سکا، تو ابھی میں جو ہے وہ میری پدرون اینڈ آف دا ایئر ہوئی ہے اور دسمبر 31 کو 2025 کو جو ہے میری پدرون 5 ماہ کی نہیں ہو رہی، تو کچھ مہینے کم ہے، تو کیا میں بھی امیگریشن لے سکوں گا؟ تو یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ پدرون بہت اچھا پروف ہے، لیکن یہ کنفرم 100% یہی پروف جو ہے وہ نہیں مانگا گیا۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کے پاس کوئی پروف ہوتے ہیں تو وہ بھی کنسیڈر کیے جائیں گے۔ ایون یہاں پہ ایک دوست نے یہ کمنٹ کیا کہ اگر ہم نیم ہے اور کسی اور بندے کا بھی ہم نیم ہے اور اس کے کچھ پروف ہے تو وہ ہم کیا لگا سکتے ہیں؟ ایسی چیزیں جو ہیں 2025 میں 5 میں 2003 کی 2001 کی امیگریشن میں ایسی چیزیں لوگوں نے استعمال کی تھی اور ان کی کارآمد آئی تھیں، لیکن میں یہاں پہ آپ کو ایسی کوئی بھی گائیڈ لائن نہیں دے سکتا کہ آپ کو وہ بھی کام آئیں گی، لیکن اگر آپ کے پاس وہ پروف کے طور پہ آپ ایڈ کرتے ہیں تو وہ ایک پلس پوائنٹ ہوگا۔ بے شک وہاں پہ پاسپورٹ نمبر یا نہیں یہ شرط ہے کہ اس بندے کا پاسپورٹ یا نہیں اس کا نہیں ہونا چاہیے، اگر صرف نام کا جو کچھ ہے تو وہ آپ اس کو ایک ایڈ کر سکتے ہیں ایک مزید پروف کے طور پہ، لیکن یہ بہت زیادہ اتھینٹک پروف نہیں ہوگا۔ تو اس لحاظ سے آپ نے تمام دیگر پروف جو ہیں جس میں سرکاری پروف سب سے زیادہ جو پہلے بھی میں کئی مرتبہ بات کر چکا ہوں، جس میں لائبریری کارڈ وغیرہ کا پروف، بس کی ٹکٹس وغیرہ کا پروف جس میں آپ کا پاسپورٹ نمبر ہو، آپ کا نام ہو، آپ کا سارا یہ ڈیٹا وہاں پہ شو ہو رہا ہو، تو وہ بہت اتھینٹک پروف ہے۔ ایسا کوئی بھی میڈیکل کا پروف، آپ ڈاکٹر کے پاس گئے ہیں، فارمیسی سے کوئی چیز لی ہے، رسیدہ آپ کو دیا گیا، کوئی اس طرح کا پروف جو ہے، یہ سارے بہت اتھینٹک پروف ہے جو آپ کو امیگریشن لینے میں بہت زیادہ مدد کریں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس کے بارے میں۔ انگلینڈ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس کے بارے میں آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے 2-3 سال پہلے کافی زیادہ ہائپ کریٹ کی گئی تھی کہ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس میں جو لوگ لیٹ بھی ہو چکے ہیں وہ بھی جا سکتے ہیں اور وہاں پہ جو ہے وہ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ سارا کچھ جو پھیلایا گیا تھا جھوٹ، یہ جو سولسٹرز ہیں انگلینڈ کے دیسی سولسٹرز ان کی طرف سے تھا۔ وہ کافی بھاری رقم پاؤنڈوں میں لیتے تھے لوگوں سے اور ان کا پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس اپلائی کر دیتے تھے۔ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس آن لائن اپلائی ہوتا تھا، اپلیکیشن ڈاکومنٹ چیک نہیں کر سکتی، وہ ان کو اوکے کی رپورٹ دے دیتی تھی۔ اصل میں وہ اوکے کی رپورٹ دیتی تھی کہ آپ کے تمام ڈاکومنٹ اپلوڈ ہو چکے ہیں، یہ رپورٹ نہیں دیتی تھی کہ آپ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس میں جو ہے وہ 100% جو ہے وہ پورے اترے ہیں۔ قانون کیا تھا کہ اگر اپلیکیشن اوکے کر دیتی ہے کہ آپ کے تمام ڈاکومنٹ اپلوڈ ہو چکے ہیں تو آپ جو ہے وہاں پہ لیگل کام کر سکتے ہیں اور رہ سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ دھوکا ہوا، انہوں نے بھاری رقوم جو ہے سولیسٹرز کو دی، اس طرح کے پروف لگا کے وہاں پہ رہنا شروع کر دیا۔ اب جب کچھ سالوں کے بعد وہ ان تمام کیسز کی تحقیقات کی گئی ہے اور ان کو دیکھا گیا تو اس میں بہت زیادہ لوگوں کے جو ہے فراڈ نکلے ہیں۔ اب ان کے پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس کو کینسل ریجیکٹ کیا جا رہا ہے اور وہاں سے لوگوں کو نکالا جا رہا ہے، یعنی کہ ان کو وہاں پہ انلیگل کیا جا رہا ہے، اور جو انلیگل ہو رہے ہیں واپس یورپ کے ممالک کا رخ کر رہے ہیں کیونکہ ان کے پاس نیشنلٹی یہاں کی ہے۔ تو اس وجہ سے وہاں پہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پہ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس والے جو لوگ ہیں ان کے آگے اسٹیٹس جو ہے وہ ان کو نہیں مل رہے یا ان کے رینیول نہیں ہو رہے۔ وہ اس وجہ سے نہیں ہو رہے کہ انہوں نے اپنے ڈاکومنٹس میں کافی زیادہ اس طرح کی چیزیں کی تھیں، لیکن کچھ جینون کیس بھی ہیں جو وہاں پہ نہیں رہنا چاہتے یا وہاں پہ وہ سیٹلمنٹ نہیں ان کی ہو سکی، وہ بہت کم ہے، لیکن زیادہ تر ریشو جو ہے وہ ایسے لوگوں کی ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ یورپین امیگرینٹس کے لیے ایک اور اچھی خبر کون سی ہے۔ اصل میں بہت عرصے کے بعد پرتگال میں ایک مرتبہ پھر الیکشن ہوئے ہیں اور جس میں
دوبارہ سے جو ہے وہ سوشلسٹ پارٹی جیت چکی ہے اور بڑی بھاری اکثریت کے ساتھ جیتی ہے۔ سوشلسٹ پارٹی وہ پارٹی ہوتی ہے جو کہ امیگرینٹس کو پسند کرتی ہے اور امیگرینٹس کے لیے نئے قوانین لے کے آتی ہے اور ان کے لیے زیادہ آسانیاں لے کے آتی ہے۔ تو اب دوبارہ سے ان کی سلیکشن کے بعد بہت زیادہ امید ہے کہ یورپ میں رہنے والے انلیگل امیگرینٹس کے لیے پرتگال ایک مرتبہ پھر اچھی اپرچونٹی والی کنٹری بن جائے گی۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 2 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔